अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। 11 सितंबर 2012 और आज 12 सितंबर 2023। 11 बरस बीत चुके हैं और 11 बरस पहले एक ऐसा वाक़या पेश आया था जिसने पूरे पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में लोगों को हिला के रख दिया था। और इंसानी तारीख़ का इंसानियत सोज़ वाक़या ये गर्दाना जाता है। और जो इंसानी तारीख़ में मज़ालिम ढाए गए या जिन मज़ालिम का तज़किरा किया जाता है, और बिलखुसूस वर्ल्ड वार 2 के दौरान जो हिटलर के ज़माने में जो मज़ालिम होते थे, लोगों को ज़िंदा जला दिया जाता था और उनको एक ऐसी भट्टी में डाला जाता था जिसमें वो ज़िंदा जल जाते थे। इसी तरह का एक वाक़या पेश आया जो पाकिस्तान के शहर कराची में हुआ, और ये 11 सितंबर 2012 की बात है। और मुझे याद है उस वक्त, उस ज़माने में मैं ख़बरें पढ़ता था, हमने सारा इसको कवर किया। और ये ख़बर आती है कि बल्दिया टाउन में, कराची के इलाके बल्दिया टाउन में गारमेंट्स फैक्ट्री है, उसमें आग लग गई है। इस इंसानियत सोज़ वाक़े में 260 लोग ज़िंदा जल गए थे। और फिर उसके बाद जब इसकी सारी कड़ियाँ खुलने लगीं तो पता ये चला कि जो सियासी जमात है MQM, अब तो खैर MQM 2 धड़ों में है, उस वक्त MQM लंदन और MQM पाकिस्तान, अब 2 धड़े हैं, लेकिन उस वक्त सिर्फ MQM हुआ करती थी। और पता चला कि उसके लोग इसमें मुलव्वस हैं। ये 260 के करीब जो लाशें थीं, एक लंबे अरसे तक इनका सिलसिला चलता रहा। जो वरसा को बाज़ाब्ता DNA करने के बाद ये दी गईं, और फिर ये तकरीबन आप कह लें कि 3-4 माह तक ये जो वाक़या था इसने उन घर के लोगों के गम को बढ़ाए ही रखा। वैसे तो कहा जाता है कि जब कोई इंसान किसी की तदफीन हो जाए तो उसके बाद उसके घर वालों का गम घटना शुरू हो जाता है, लेकिन ये गम घटा नहीं। बहरहाल वो भी वक्त गुज़रा, फिर मामला गया अदालत में और फिर इसकी छानबीन हुई। एक JIT बनाई गई और उस JIT के मुताबिक जब ये JIT की तश्कील हुई और JIT ने ये सारी छानबीन शुरू की तो 2.5 साल का वक्त गुजर चुका था इस वाक़े को, और जो वाक़े की शवाहिद हैं वो भी मिट चुके थे। शवाहिद इकट्ठे करना भी दुश्वार था और मुकदमा भी ज़ेर समाअत था। JIT के मुताबिक जो जाए वक़ूआ से शवाहिद हासिल किए गए थे वो माहिराना राय के लिए मुतल्लिका महकमों को भेजे ही नहीं गए थे, और जो अमवात हैं वो केमिकल की वजह से हुई, इसका कोई पता नहीं लगाया गया था। वीडियो कैमरा के DVR रिकॉर्ड को महफूज नहीं किया गया था। अहम डाटा ज़ाया होने का खदशा था और मोबाइल फ़ोन्स की जियो फेंसिंग और कॉल डाटा रिकॉर्ड 6 माह से कबल मुद्दत तक दस्तयाब नहीं था। अब मामला ये है कि ये फिर भी JIT ने जो तमाम तर मामलात थे या जितना उनकी कोशिश थी, उन्होंने इस सारे नेटवर्क को बेनकाब करने की कोशिश की, और पता चला कि जो MQM के हम्माद सिद्दीकी हैं उनकी ईमा पर ये इक़दाम उठाया गया है। और इसके बारे में ये भी पता चला, जो JIT रिपोर्ट आई, कि जो फैक्ट्री मालिकान से उनसे 20 करोड़ रुपए भत्ता मांगा गया था। और आपको पता है कराची में भत्ता मांगा जाता था, भत्ता मांगने का रिवाज आम था। जो एक सियासी जमात ये सब कुछ करती रही, उसके लीडर जो मुल्क से बाहर लंदन में बैठे हैं वो ये सब करते रहे। खैर फिर 22 अगस्त 2016 के बाद उन्होंने भी जब हद अबूर की, जिस तरह 9 मई 2023 को हद अबूर की गई, जब 22 अगस्त 2016 को उन साहब ने भी हद अबूर की तो फिर उनको अंडू किया गया। लेकिन ये जो वाक़या है, ये साने बल्दिया टाउन, ये इंसानियत सोज़ वाक़या है। फिर हम्माद सिद्दीकी का फ्रंट मैन जो है वो रहमान भोला उसका नाम बताया जाता है, और फिर एक ज़ुबैर चरिया साहब हैं। अब कल जो फ़ैसला आया, सिंध हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया, उसमें उन्होंने 4 लोगों को बरी कर दिया, और जो रहमान भोला और ज़ुबैर चरिया हैं उनकी सज़ाए मौत की जो सज़ा थी, जो फ़ैसला था इंसदाद दहशत गर्दी अदालत का, उसको बरकरार रखा। आज मुझे बड़ी हैरानी है कि MQM पाकिस्तान के जो कन्वीनियर हैं खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने ये कहा कि MQM के 2 कारकुनों को निशाना बनाया गया है। ज़ुबैर चरिया और रहमान भोला आपके कारकुन हैं, ये इतराफ़ तो आपने कर लिया है। उन्होंने ये भी मुतालबा किया कि इस पे जुडिशल कमीशन बनाया जाए, इस पे दोबारा से तहकीकात होनी चाहिए। मैं हैरान हूँ इस बात पे कि अगर ये आपके 2 कारकुन हैं तो वो 260 लोग जो ज़िंदा जल गए थे, और ये भी जो JIT है उसने ये बताया, तहकीकात में ये पता चला कि फैक्ट्री के अंदर काम हो रहा था और बाहर से फैक्ट्री को ताले लगाए गए, ताले लगा के उसकी साइडों पे केमिकल छिड़का गया और उसके बाद उसको आग लगाई गई। वो लोग जो ज़िंदा जलाए गए थे उनमें भी आपको कोई ना कोई कारकुन तो होगा।
یہ میرا سوال ہے خالد مقبول صدیقی صاحب سے. اور آج آپ یہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں اس پہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس بات کو مان رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ جو آپ کی سیاسی جماعت ہے اس کے بینر تلے ہوا ہے, اور آپ حماد صدیقی کو بھی پروٹیکشن دینا چاہ رہے ہیں, آپ رحمان بھولا کو بھی پروٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں, آپ زبیر چریا کو بھی پروٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا آپ یہ سیاسی فائدہ لینا چاہ رہے ہیں؟ اگر یہ 2-4 لوگوں کو آپ پروٹیکٹ کر کے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو سیاسی فائدہ ہوگا, تو وہ 260 لوگ جو زندہ جل گئے, کیا وہ آپ کو سیاسی نقصان نہیں ہوگا؟ مجھے بڑی حیرت ہوئی ہے آج جب میں نے ان کی یہ پریس کانفرنس دیکھی ہے, اور جو میں نے جب اس کو پڑھا تو میں بڑا حیران ہوا کہ ایگزیکٹ فرماتے کیا ہیں خالد مقبول صدیقی صاحب. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو الیکشن کمیشن, یہ جو واقعہ ہے, اس پہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے, اور اس بات کا تعین ہونا چاہیے کہ آیا یہ حادثہ تھا یا یہ پلانٹڈ تھا. ابھی اچھا یہ بھی اب اس بات کو بھی طے ہونا ابھی باقی ہے. ان کے بقول یہ حادثہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ جب آپ JIT یا رپورٹ یا تحقیق یہ بتاتی ہے کہ آپ نے باہر سے تالا لگایا, آپ نے کیمیکل چھڑکا اور یہ حادثہ ہو گیا, بڑی حیران کن بات ہے. پھر آپ نے یہ کہا کہ MQM اس فیصلے کو مسترد کرتی ہے, چیف جسٹس اور حکومت عدالتی کمیشن بنائیں. اس حادثے اور سانحے کا فیصلہ آ چکا تھا اور JIT رپورٹ میں تھا کہ یہ حادثہ تھا, اور ان کا کہ پاکستان پر قابض جاگیردارانہ قیادت نے MQM کو نشانہ بنانا ضروری سمجھا, اور MQM خود کو پیش کر رہی ہے. نظام انصاف اور حکومت اس اندیشے پر عدالتی کمیشن بنائے. مصطفیٰ کمال صاحب بھی موجود تھے ان کے ساتھ. انہوں نے کہا کہ سانحہ بلدیہ فیکٹری میں MQM قصوروار ہے تو سزا صرف 2 کارکنوں کو کیوں دی گئی ہے؟ اگر MQM کی قیادت نے آگ لگوائی تو ہمیں پھانسی دی جائے. مصطفیٰ کمال نے کہا کہ JIT کے مطابق واقعے کا گواہ ایک چرسی ہے. 12 سال کے دوران ایک بھی عدالت میں آگ لگانے کی ایک بھی تصویر یا ویڈیو پیش نہیں کی گئی. خوبصورت بات کی ہے آپ نے. اگر MQM, وہ تو JIT نے کہا کہ اس میں MQM کی قیادت بھی ملوث ہے, تو میرا یہ خیال ہے کہ جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے, اور شاید کوئی نیا مقدمہ بھی درج ہونا چاہیے جس میں مصطفیٰ کمال صاحب کے مطالبے کے مطابق ان سب کو نامزد کر دیا جائے, اور اس کے بعد یہاں پہ اس کی تحقیقات نئے سرے سے ہوں. لیکن حضور, یہ پنجابی میں کہتے ہیں گونگلوں سے مٹی جھاڑنا. جو شلجم ہیں ان سے مٹی جھاڑی جاتی ہے, اور اس کو کوئی کام نہیں سمجھا جاتا. وہ کوئی کام نہیں ہوتا کہ آپ شلجم سے مٹی جھاڑیں, کیونکہ شلجم پہ مٹی کوئی آلو کی طرح ٹکی نہیں ہوتی, دھوئیں گے, یہ کریں گے, اس کو یوں کرنا ہے, وہ جھڑ جاتی ہے. ان سب کو یہ پتہ ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنتا ہے, ایک واقعے کو بیتے 11 سال ہو گئے ہیں, 11 سال پہلے جو واقعہ پیش آیا آج اس کے ثبوت کہاں موجود ہوں گے؟ اب تو پتہ نہیں اس بلڈنگ کے آثار بھی ہوں گے یا نہیں ہوں گے, بلڈنگ ہے تو اس کے وہاں حالات بھی ہوں گے یا نہیں ہوں گے, اور وہ جو لواحقین ہیں ان کا غم بھی ٹھنڈا ہو گیا. وقت گزر جاتا ہے, وقت تو مرہم ہے نا. یہ گونگلوں سے مٹی جھاڑ رہے ہیں, یہ صرف اور صرف اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. یہ کس کو نہیں پتا کہ آپ کا عسکری ونگ پاکستان میں سیاسی جماعتوں کے جو عسکری ونگ ہیں اس میں سب سے تگڑا تھا؟ یہ کس کو نہیں پتا کہ بھتہ لیا جاتا تھا آپ کے بینر پہ؟ یہ کس کو نہیں پتا کہ پرچی کے اندر کلاشن کی گولیاں رکھ کے دکانداروں کو, تاجروں کو, بزنس کمیونٹی کو بھیجی جاتی تھیں؟ یہ سب کو پتا ہے. اور اب ایسے میں آ کے پولیٹیکل مائلیج کے لیے آپ ان 260 لوگوں کا غم بھول گئے جن کو زندہ جلا دیا گیا. اس میں کسی کا باپ تھا, کسی کا بھائی تھا, کسی کا بیٹا تھا, کسی کا شوہر تھا. کتنے لوگ وہاں پہ یتیم ہوئے, کتنی بیوائیں آئیں, کتنے بھائیوں نے اپنے بھائی, کتنی بہنوں نے اپنے بھائی کھو دیے. بتانے کا یہ کہنے کا مقصد یہ ہے خالد مقبول صدیقی صاحب اور مصطفیٰ کمال صاحب, یہ بے وقت کی راگنی آپ نے الاپ دی ہے, یہ بے وقت کی راگنی ہے جو آپ نے چھیڑ دی ہے. اس میں رؤوف صدیقی صاحب بھی تو آپ کی قیادت ہے نا, وہ تو بری ہو چکے ہیں, وہ تو بری ہو چکے ہیں. لیکن یہاں پہ ایک ایسا واقعہ جس کی مثال ملتی ہی نہیں, جس کو ایک عدالت دہشت گردی کا واقعہ قرار دے چکی ہے, اور اس کو آپ آ کے اب حادثہ قرار دے رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ اگر آپ اتنے ہی سچے تھے تو اس وقت ہی اپنا معاملہ کیوں نہیں لے کر گئے؟ اور سندھ ہائی کورٹ نے کیا کہا, یہ انتہائی امپورٹنٹ بات ہے. انہوں نے اپنے فیصلے میں کہا, جو 46 صفحات پر مشتمل فیصلہ ہے, انہوں نے کہا کہ بلدیہ فیکٹری جلانے کا فیصلہ MQM قیادت کی منظوری کے بغیر ممکن نہیں. اب ان کے قائد تو باہر بیٹھے ہیں, لیکن اگر وہ نہیں لائے جا سکتے تو یہاں جو موجود لوگ ہیں, جو ان کے اعلی کار تھے, جو ان کو چومتے تھے, جو ان کو مائی باپ مانتے تھے,
ان کو شامل کر لیں, ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے. سو یہاں پہ اس بات کو یہ سوچنا ہوگا کہ سیاست کے لیے ہم لوگ کتنا آگے نکل گئے ہیں. کیا یہ خوب ہوتا کہ ایسے موقع پہ ایم کیو ایم پاکستان اس کو نہ چھیڑتی. آپ پہ تو ڈرائی کلیننگ کا الزام ویسے بھی لگتا تھا, آپ کے داغ اب دھل رہے تھے, تو آپ کیوں ان شعلوں کو بھڑکا رہے ہیں جو آپ کی تاریخ میں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اس سے متعلق کافی جلاؤ گھیراؤ کا کام کر سکتے ہیں. سو اس موقع پہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی غلط جو پالیسی ہے وہ اپنائی گئی ہے ایم کیو ایم کی طرف سے. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.